بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود، اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے۔ ناظرین محترم، آج بھی آپ کے بہت سارے سوالات ہمارے پاس ہیں، اور مفتیان کرام کے ایک پینل مرصد موجود ہے آپ کے سوالات کا جواب دینے کے لیے، اور ظاہر ہے امید کرتے ہیں ہم ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ اپنے بہت سارے سوالات ہم تک پہنچائیں گے۔ سوال بھیجنے کا طریقہ بہت ہی سمپل، بہت ہی آسان ہے، اور وہ یہ ہے کہ فیس بک پہ جیسے ہی آپ لاگ ان ہوں گے تو فیس بک کے سرچ انجن میں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے، اس کے بعد اس پیج کو سرچ کریں گے، سامنے آپ کے پیج آئے گا، اور اس پیج کو لائک کرنے کے بعد، فالو کرنے کے بعد آج کی لائیو ٹرانسمیشن جو اسی پیج پر جاری ہے اس کا حصہ بنیں گے، اور کامنٹ بار میں آ کر اپنا سوال لکھیں گے، اور اپنے سوال کے ساتھ ناظرین محترم اپنا اور اپنے علاقے کا نام ضرور لکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے سوال کی تعبیر پر بھی آپ نے ایک دفعہ ضرور غور کرنا ہے کہ کہیں وہ فرقہ وارانہ یا پھر سیاسی رنگ میں تو رنگی ہوئی نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ آج آپ کا ہر سوال ہم اس پروگرام میں ضرور شامل کریں گے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ ہمیشہ کی طرح اپنے سوالات ہم تک پہنچائیں گے ان شرائط کا خیال کرتے ہوئے۔ آج کے معزز پینلسٹ جو میرے ساتھ موجود ہیں، مفتی اسد اللہ شہباز صاحب آج کے پہلے معزز مہمان، سینئر مفتی استاذ الحدیث جامعۃ الرشید کراچی، اور جامعۃ الرشید کے تخصصات کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، جو اسپیشلائزیشنز کا ہمارا پورشن ہے، اس کے آپ معاون مسئول اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ماہر فلکیات بھی ہیں۔ آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی عابد شاہ صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، سینئر مفتی، سینئر استاذ جامعۃ الرشید کراچی، ساتھ ہی ساتھ حلال فوڈ کے حوالے سے آپ کی بڑی گہری، بڑی ماہرانہ رائے اور تحقیق، آپ مزید کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں آپ کے لیے۔ آج کے تیسرے مہمان ہمارے ساتھ مفتی نوید اللہ صاحب موجود ہیں، معاون مفتی، سینئر استاذ جامعۃ الرشید کراچی۔ میں تینوں معزز مہمانوں کو بہت خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام میں، اور آغاز مفتی اسد اللہ شہباز صاحب سے ہی کریں گے پروگرام کے پہلے سوال کا، اور علی گڑھ سے عبد الواحد صاحب کا پہلا سوال ہے جی، اور وہ یہ کہتے ہیں کوئی غیر مسلم جو کہ توہین رسالت کا مرتکب ہوا نعوذ باللہ، اور اپنے جرم کا اقرار کرنے کے بعد قوم سے معافی مانگے، تو کیا قوم کو معاف کرنے کا اختیار ہے؟ اور اس حوالے سے یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ چونکہ یہاں جو ہمارا بر صغیر کا خطہ ہے، خاص طور پہ جو پاک و ہند ہے، اس میں زیادہ تر جو ہے وہ حنفی مسلک سے لوگ وابستہ ہیں، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو فالو کرنے والے لوگ ہیں، تو احناف کا اس جو توہین رسالت کا یہ جو ایک سنگین مسئلہ ہے، اس معاملے میں احناف کا کیا مسلک ہے اور ان کی کیا رائے ہے، یہ بھی ذرا آگاہ کیجیے گا اسے بھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک خاص مسئلہ ہے جو کافی دنوں سے چل رہا ہے جی، تو اس بارے میں جو انہوں نے لکھا ہے کہ کیا قوم کو معاف کرنے کا حق حاصل ہے یا نہیں ہے، تو قوم کو تو بہرحال کچھ بھی معاف کرنے کا حق حاصل نہیں ہے کسی طرح بھی، خصوصاً ہمارے جو پاکستان ہے اس کے آئین کے اندر جو لکھا ہوا ہے وہ یہ کہ گستاخ رسول کی سزا وہ موت، سزائے موت ہے، اور وہ جو ہمارے علماء اکرام تھے انہوں نے سوچ سمجھ کر آئین کے اندر یہ شک شامل کروائی ہے، تو اگرچہ وہ ائمہ ثلاثہ رحمہ اللہ تعالیٰ اور جمہور کے مسلک کے مطابق ہے جی، کہ جمہور کا مسلک یہی ہے کہ مطلقاً چاہے مسلمان گستاخی کرے چاہے کافر گستاخی کرے اس کو قتل کی سزا ہوگی جی۔ حنفیہ کا البتہ اس کے اندر نقطۂ نظر مختلف تھا، تو اس کو قانون میں، یہاں پاکستان کے قانون میں داخل نہیں کیا گیا، وہ جان بوجھ کر نہیں کیا گیا تاکہ اس معاملے کے اندر، کیونکہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کا مسئلہ ہے، اس وجہ سے ایسا نہ ہو کہ لوگ اس کو قانون کے اندر، کیونکہ اتنی زیادہ سختی نہ ہوگی، اس وجہ سے لوگ جو ہے وہ روز روز اس کا ارتکاب کرتے رہیں، اس وجہ سے جو حنفیہ کی جو شک تھی، حنفیہ کا جو مسلک ہے اس بارے میں کہ اگر کوئی شخص گستاخی خدا نخواستہ کرتا ہے اور بعد میں وہ پھر وہ توبہ بھی کرتا ہے، تو قاضی جو ہے خصوصاً غیر مسلم، تو غیر مسلم کو جو یہ سزا دی جاتی ہے سزائے موت، وہ ہے تعزیراً، تعزیر کے طور پر ہے، تو جب تعزیر کے طور پر ہے تو تعزیر قاضی کی رائے کے مطابق ہوتی ہے، یعنی قاضی اگر سمجھتا ہے کہ اس کو قتل کیا جائے تو قتل کر سکتا ہے، اگر سمجھتا ہے اس کو عمر قید دی جائے عمر قید دے سکتا ہے، اگر اس سے کوئی اور سزا تجویز کرتا ہے تو وہ بھی دے سکتا ہے، یہ قاضی کی رائے کے موافق ہوتا ہے، حنفیہ کا اصول یہ ہے، لیکن کیونکہ قانون میں ہمارے پاکستان کے یہ لکھا ہوا ہے کہ اس کی سزا جو ہے نا سزائے موت ہے، اور سزائے موت جو ہے نا وہ بھی قاضی کو معاف کرنے کی وہ نہیں ہے،
گنجائش نہیں ہے، اس وجہ سے اسی کے اوپر ہی عمل ہونا چاہیے، تو جیسا کہ چل رہا ہے اسی کے مطابق عمل ہونا چاہیے، اگرچہ اصل حنفیہ کا جو مذہب ہے اس کے مطابق گنجائش ہو بھی، لیکن وہ جو گنجائش ہے وہ بھی اس قاضی کے لیے ہے جو قاضی آزاد ہو، ایسا نہ ہو کہ کسی کے کہنے پر یا کسی کے دباؤ میں آ کر فیصلہ کرے، اگر کسی کے دباؤ میں آ کر فیصلہ کرتا ہے تو پھر اس قاضی کی رائے کا اعتبار نہیں ہوگا، جو آزادانہ رائے ہوگی وہ علم دین بھی رکھتا ہو اور سیاست شریعہ کا علم بھی رکھتا ہو تو ایسے قاضی کو معاف کرنے کی اجازت ہوتی ہے، ہر ایک قاضی کا کام بھی یہ نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ جی لیاقت صاحب۔ خوشدار سے اگلا سوال پوچھتے ہیں، محمد سلمان نے محرم 9 تاریخ کا روزہ رکھا، ٹائم میں غلطی سے نقشہ سے 4 منٹ بعد روزہ وہ جو ہے وہ رکھنا شروع کیا، یعنی کھانا پینا ختم کیا، سحری ختم کی، تو کیا اس کا روزہ ہو گیا یا پھر اب قضا لازم ہے کیونکہ لیٹ ہو گیا تھوڑا سا؟ دیکھیے، اس میں ہم شروع سے بتاتے آئے ہیں کہ 2 نقطۂ نظر ہیں، ایک تو جمہور کا نقطۂ نظر ہے جس پہ اکثر ہمارے ہاں بر صغیر میں عمل ہوتا رہتا ہے، وہ یہ کہ جو اوقات نماز عموماً نقشوں میں لکھے ہوئے ہوتے ہیں اس وقت کے مطابق سحری کو بند کرنا چاہیے، اس کے بعد اگر کوئی آدمی کھاتا ہے یا پیتا ہے تو اس کا روزہ نہیں ہوگا، جمہور کا مذہب یہی ہے۔ لیکن حضرت مولانا مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمہ اللہ تعالیٰ، ان کی تحقیق کے مطابق کیونکہ اس کے بعد بھی کچھ وقت باقی ہوتا ہے، تقریباً 10 منٹ ہر علاقے میں پاکستان کی ہوگا، تو تقریباً اتنا 10 منٹ سے زیادہ بھی ہوتا ہے لیکن تقریباً 10 منٹ کے قریب قریب ہوگا ہر علاقے میں، تو اگر کسی آدمی نے 2-4 منٹ 5-7 منٹ یا 10 منٹ کے اندر اندر سحری کھا لی ہے، یعنی اس موجودہ نقشوں میں لکھے ہوئے وقت کے بعد تو کھا لی ہے، تو اس کا روزہ حضرت رحم اللہ کی تحقیق کے مطابق ٹھیک ہو جائے گا، اگرچہ ایسا کرنا نہیں چاہیے، احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ پہلے بند کرے، لیکن اگر کسی نے کسی مجبوری کی وجہ سے ایسا کر لیا تو روزہ ہو جائے گا، تو اب ان کی مرضی ہے، اگر ان کو حضرت کی رائے کے اوپر اعتماد ہے تو اس روزے کو اسی طرح رہنے دے، روزہ ہو جائے گا ان کا، اگر ان کو جو جمہور ہیں ان کی رائے پہ اعتماد ہے تو ایک روزہ دوبارہ رکھ لیں تو نفل روزہ ہے، دوبارہ رکھنے سے ثواب مل جائے گا، ثواب مل جائے گا۔ بہت بہت شکریہ سر۔ اور اگلا سوال ہے ہینا صاحبہ کا انڈیا سے، ایک عورت نے منت مانی تھی کہ میں محرم کے 10 روزے رکھوں گی، روزہ رکھنا شروع کر دیے، 5 دن کے بعد شرعی عذر لاحق ہو گیا، تو اب وہ آئندہ سال کا انتظار کرے یا کوئی اور صورت ہے یا قضا کرے؟ نہیں جی، آئندہ سال انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اب جیسے ان کو موقع ملے تو 1 مہینے کے یعنی 30 دن کے روزے کو رکھنے ہوں گے، جتنے رکھ لیے رکھ لیے، باقی قضا کر لے گی ہم نے، قضا کر لے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ مفتی عابد شاہ صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، آج کے دوسرے مہمان، میں ان کی طرف جاؤں گا۔ بنت مصطفیٰ صاحبہ انڈیا سے پوچھتی ہیں، اگر کسی کو کئی دنوں سے جو ہے وہ میسج نہیں آ رہے، اس لیے ٹریٹمنٹ شروع کیا جس میں 20 دن کی دوائی کا کورس کرنے کے کچھ دن بعد بلیڈنگ شروع ہوتی ہے، تو کیا یہ جو اب بلیڈنگ ہوگی تو یہ اسی حیض کے خون کے حکم میں ہوگی، اور نماز پڑھنے کا کیا حکم ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، پاکی کی کم سے کم مدت جو شریعت نے مقرر کی ہے چونکہ وہ 15 دن ہے، تو اگر 15 دن تک کسی کو مینسز نہ آئیں اور اس کے بعد بلیڈنگ شروع ہو، تو چاہے وہ کسی طرح کی ٹریٹمنٹ کی وجہ سے ہو یا بغیر ٹریٹمنٹ کے شروع ہو، وہ حیض ہی کے حکم میں ہوگی، اور ایسی صورت میں نماز کو چھوڑنا ضروری ہوگا۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ جی۔ مسز مبشر صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، کیا عورت کے لیے غیر ضروری بال لوہے سے صاف کرنے کا حکم حدیث سے ثابت ہے؟ اگر ہے تو پھر بلیڈ کے استعمال سے کیوں منع کیا جاتا ہے، اس کی رہنمائی؟ جی، حدیث میں اس حوالے سے کوئی ممانعت نہیں ہے، تو بلیڈ یا لوہے کی کسی آلے کا استعمال خواتین کے لیے بھی جائز ہے، البتہ یہ فقہا نے لکھا ہے کہ ان کے لیے چونے یا بال صفا پاؤڈر جو ہوتے ہیں، کریم وغیرہ، ان کا استعمال مناسب اور بہتر ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ محمد تسلیم اختر صاحب انڈیا سے، ایک عورت نے فاقے کے ڈر سے جان بوجھ کر شوہر کی رضامندی کے ساتھ اپنے حمل کو ضائع کر دیا کہ 4-5 بچے پہلے سے ہی ہیں تو کمزوری بڑھ جائے گی اور پرورش کرنے میں بھی دقت ہوگی، لیکن کسی کے بتانے پر اب توبہ کر لی ہے، تو معافی کی کیا صورت ہوگی؟ جی، ایسی صورت میں بس توبہ و استغفار ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی خاص اس کی جزا یا سزا مقرر نہیں ہے، اگر یہ کچھ صدقہ خیرات بھی کر لیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تیمور جٹ صاحب نوشہرہ سے، خٹک صاحب ہیں شاید، خاوند کا بیوی پر کتنا حق ہے؟ جی، مجھے والدین کہہ رہے ہیں کہ بیوی کو طلاق دے دوں، وجہ گھریلو کام نہ کرنا ہے، اس صورت میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اگر الگ رہوں تو والدین کی نافرمانی کا گناہ تو نہیں ہوگا؟ یہ بھی آپ واضح فرما دیں، اور یہ ایک بڑا مسئلہ ہے سر آج کل جوائنٹ فیملی سسٹم میں، اس کی ذرا سے ڈیٹیل سے وضاحت بھی اور رہنمائی بھی دیجیے گا ذرا۔
جی والدین اگر بیوی کو طلاق دینے کا کہیں تو اس کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ وہ بلا وجہ طلاق دینے کو کہیں, یعنی شوہر کی رائے میں ایسی کوئی معقول وجہ موجود نہ ہو جس کی وجہ سے بیوی کو طلاق دینے کی شرعاً ضرورت ہو. تو ایسی صورت میں شوہر کے لیے شرعی حکم یہ ہے کہ وہ طلاق بالکل نہ دے, اور والدین کو نرمی اور محبت کے ساتھ سمجھائے کہ طلاق جو ہے وہ اب غزو المباحات میں سے ہے, حدیث شریف میں اس کو اس پہ اس طرح مباحات میں سے سب سے مبغوض اور ناپسندیدہ اس کو قرار دیا گیا ہے, اور اس طریقے سے ان کو سمجھانے کی کوشش کریں. اور اگر وجہ یہی ہو جو انہوں نے لکھی ہے کہ گھر کے کام کے حوالے سے اختلاف ہو, تو ایسی صورت میں یہ اسی گھر میں بیوی کا چولہا الگ کر دیں اگر, تو ظاہر ہے کہ جب کھانا پکانا اس کا اپنا الگ ہوگا تو اپنے لیے تو اس کو کام کرنا ہی پڑے گا, تو ایسی صورت میں یہ اختلاف ختم ہو جائے گا. تو الگ کمرہ دینے سے بھی اگر نزاعات اور جھگڑے ختم نہ ہوں تو ایسی صورت میں شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو بالکل الگ گھر دے اور دونوں کی حقوق ادا کرے, والدین کی حقوق اپنی جگہ ادا کرتا رہے اور بیوی کے حقوق اپنی جگہ الگ ادا کرتا رہے. بہت شکریہ. اور والدین کی حقوق جو ادا کرنے کی اصل ذمہ داری تو وہ انہی شوہر صاحب کی ہے جی, ظاہر ہے تو وہ یہ ادا کریں گے تو ظاہر بیوی دیکھ کر وہ بھی اس ان کو فالو کرنے کی کوشش کرے گی, اور اگر یہ ڈھیلے پڑیں گے کہیں تو وہی چیزیں ہیں. بہت بہت شکریہ سر. بس وہی بات ہے کہ شادی سے جو ایمان مکمل ہوتا ہے اتنا آسان نہیں ہے, یہ جو کہا جاتا ہے نا, یہی آزمائشیں ہیں جو آپ کو لے کر چلنی ہیں. بنت عبداللہ صاحبہ کا سوال ہے اگلا, اور وہ مفتی نوید اللہ صاحب کی خدمت میں جائے گا. وہ یہ کہتی ہیں اگر سجدے میں جا کر سورہ فاتحہ شروع کر دیں اور تھوڑا سا پڑھ کر یاد آئے کہ سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں یا تو تسبیحات پڑھنی ہے, تو کیا سجدہ صاحب کرنا ہوگا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر وہ سورہ فاتحہ آدھے کے نصف پڑھ چکے ہوں یا نصف سے زیادہ, تو اس صورت میں یہ آخر میں سجدہ سہو کر لے, اور اگر کم ہی پڑھ چکے ہیں تو پھر سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. مسز مبشر صاحب اگین کراچی سے, فرض نماز کی پہلی رکعت میں سورہ عصر یا سورہ کوثر یا سورہ نصر پڑھی تو دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھنا ٹھیک؟ جی ہاں, پڑھ سکتے ہیں دوسری رکعت میں, البتہ یہ ایک سورت جو ہے سورہ نصر کے بعد سورہ اخلاص پڑھنا, یہ بلا وجہ اس طرح ایک سورت درمیان میں اگر وہ چھوڑ دیتی ہے تو یہ کراہت ہے اس میں, تو دو سورتیں چھوڑ دے درمیان میں, پھر تیسری سورت پڑھ لے. تو جس رکعت میں سورہ نصر پڑھی ہے اگلی رکعت میں تبت یدا یہ والی سورت پڑھیں, تو بلا وجہ سورہ اخلاص تو اس سے کراہت لازم آتی ہے, تو سورہ ناس وغیرہ پھر پڑھ لیا کریں. جزاکم اللہ تعالیٰ خیر. بہت شکریہ. محمد فہیم صاحب ناروال سے پوچھتے ہیں سر, جو شخص قیام اور سجدہ پر تو قادر ہے مگر رکوع پر قادر نہیں ہے, تو اس کے لیے شرعی حکم کیا ہے سر, وہ کیسے ادا کرے گا رکوع؟ دیکھیے, قیام تو ان کے ذمہ لازم ہے اور اسی طرح سجدہ بھی ان کے ذمہ لازم ہوگا. رکوع کا مسئلہ ہے تو رکوع میں یہ کہ اگر کھڑے ہی تھوڑے سے جھک کے اگر وہ رکوع کی ادائیگی کر سکتا ہے تو پھر اسی طرح کر لے. وہ پورا اس طرح جھکنا اگر ان کے لیے ممکن نہ ہو تو تھوڑا سا جھکنا, جس سے یہ سمجھ میں آ جائے کہ ان کا سر تھوڑا سا جھکا ہوا ہے, کمر بھی, اور وہ رکوع کی ادائیگی کر رہا ہے. اور اگر یہ صورت ناممکن ہے ان کے لیے تو پھر بیٹھ کر اشارے سے جو اس طرح رکوع کرتے ہیں اسی طرح رکوع کر لے اور سجدہ پھر پورا کر لے. تو یہ دو طریقے ہیں ادائیگی کے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سر. اگلا سوال مسز عارف صاحبہ کا ہے دبئی سے. میری بھابھی جاب کرتی ہیں, اب واپسی پر آتے ہوئے ٹرین یا بس میں ہی مغرب ہو جاتی ہے, جب گھر پہنچتی ہیں تو عشاء ہو جاتی ہے یعنی مغرب قضا ہو جاتی ہے, تو اب پہلے وہ کون سی نماز ادا کریں گی؟ عشاء چونکہ درپیش ہے وہ ادا کریں گی پہلے, یا مغرب جو قضا ہو گئی ہے وہ پہلے ادا کریں گی؟ وہ صاحب دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح بس میں یا ٹرین میں اگر وہ سفر کر رہی ہے تو جہاں تک ممکن ہو نماز نہیں قضا کرنی چاہیے. تو ایک صورت تو یہ ہے, اگر قیام اور قبلے کی طرف وہ نماز پڑھ سکتی ہو تو وہ کرے, اگر ان دونوں پر ممکن نہ ہو, دونوں پر عمل ممکن نہ ہو, تو پھر یہ ہے کہ وہی سیٹ میں بیٹھے بیٹھے نماز پڑھ لے اشارہ سے اظہار سجدہ وغیرہ تو وہاں ممکن نہیں ہوگا. جی تشبہ ادھر کر لے تو, لیکن گھر میں جا کر پھر یہ نماز لوٹانی ہوگی. اب گھر میں جانے کے بعد مغرب کی نماز بھی ہے اور عشاء کی, تو مغرب کی نماز پہلے پڑھے, وہ دہرا لے, پھر اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھ لے. خاص کر اگر وہ صاحب ترتیب ہے, یعنی چھ یا اس سے زیادہ نمازیں قضا نہیں ہوئی ہے یا ہوئی ہے وہ سب پڑھ چکی ہے, پھر تو پہلے مغرب کی نماز پڑھنا پھر عشاء کی نماز پڑھنا لازم ہے, یعنی ترتیب لازم ہے. تو بہتر یہی ہے کہ پہلے مغرب کی نماز پڑھے پھر عشاء کی نماز.
جی بہت بہت شکریہ جی، جزاکم اللہ. بنت ایوب مریم صاحبہ ساہیوال سے پوچھتی ہیں، میرا گھر ساہیوال میں ہے اور میں فیصل آباد کی یونیورسٹی کے ہاسٹل میں رہ رہی ہوں، کیا میں یہاں جب تک بارادہ 15 یا اس سے زیادہ دن نہیں رہ لیتی تو قصر نماز ادا کروں گی، اور اگر بلا ارادہ قیام ہوتا ہے تو پھر کیا حکم ہوگا؟ یہاں پر ہاسٹل میں یہ رہتی ہے تو وہاں پر اگر وہاں پر ظاہر رہائش اور پڑھنے کے وہ ساری صورت وہاں موجود ہوگی، چیزیں موجود ہوگی، تو ایک دفعہ اگر یہاں پر یہ 15 دن قیام کر چکی ہے پھر تو جب بھی یہ کچھ دنوں کے لیے بھی آئے گی تو پوری نماز پڑھے گی، اور اگر ایک دفعہ وہ 15 دن یہاں قیام نہیں کر چکی تو اب اگر وہ 15 دن یا اس سے زیادہ کی نیت کر کے آتی ہے پھر تو پوری نماز پڑھے گی، اور اگر کم کی نیت کر کے آتی ہے تو قصر پڑتی رہے گی. البتہ اگر کبھی اس طرح ہوا کہ وہ 15 دن کے ارادے سے نہیں آئی، کچھ دن کے، ایک ہفتے کے لیے مثلاً 10 دن کے لیے آئی، پھر 10 دن جب گزر گئے دوبارہ ارادہ بن گئے، لیکن 5 یا 8 یا 10 دن، 15 سے کم کم دن، تو اس طرح ہوتے ہوتے مہینہ گزر گئے لیکن ان کا ارادہ ہے کہ جیسے ہی 10 دن پورے ہوں گے میں یہاں سے چلی جاؤں گی، تو پھر وہ قصر نماز ہی ادا کرتی رہے. بہت بہت شکریہ مفتی حضرت اللہ شہباز صاحب کی خدمت میں آؤں گا دوبارہ. سوال ہے جی اگلا، محمد یعقوب صاحب ہیں ہندوستان سے. میں اپنی بیوی کو پردہ کرنے کا کہتا ہوں تو وہ کہتی ہے کہ پہلے تو پردہ کرایا نہیں، تو اب کیسے کروں؟ تو کیا اگر وہ پردہ نہ کرے تو مجھے گناہ ہوگا؟ جی یہ تو عجیب قسم کا عذر ہے کہ پہلے پردہ نہیں کرایا تو اب کیسے کروں. یہ تو ایسے جیسے کسی آدمی نے کو کہا جائے کہ آپ نماز پڑھنا شروع کر دیں، وہ کہے کہ پہلے تو کبھی نماز پڑھی نہیں، اب کیسے پڑھوں. تو یہ کوئی عذر نہیں ہے. ان کو کہا جائے کہ پہلے جو پردہ نہیں کرتی رہی وہ گناہ کا کام تھا، اس سے توبہ کریں، استغفار کریں، دل سے ندامت کا اظہار کریں اور آئندہ اس گناہ سے بچنے کی کوشش کریں. جب یہ ان کا ذہن بنایا جائے گا تو انشاءاللہ پردہ کرنے پہ راضی ہو جائیں گی. باقی یہ کہ آپ نے ایک مرتبہ کہہ دیا، اب اس کے باوجود بھی اگر وہ پردہ نہیں کرتی ہے تو آپ اس کو جتنا سختی سے کہہ سکتے ہیں کہہ دیں، لیکن اس کی وجہ سے مار پٹائی کرنا یا گھر میں جھگڑے فساد مچانا یہ تو ٹھیک نہیں ہے. اور اگر اس کے باوجود وہ پردہ نہیں کرتی تو اس کا گناہ آپ کو نہیں ہوگا. نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ. محمد مسل صاحب انڈیا سے، میرے ایک دوست نے اپنی اہلیہ کو طلاق دے دی ہے، اب اسے واپس رکھنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ جی یہ دیکھا جائے گا کہ طلاق کن الفاظ سے دی ہے. جی اگر انہوں نے یعنی طلاق کے الفاظ سے ہی طلاق دی ہے، مثلا یوں کہا کہ میں نے اس کو طلاق دی، تو پھر عدت اگر گزر چکی ہے تو اس عدت گزرنے کے بعد کیونکہ بائنہ ہو جاتی ہے تو اثر نو نکاح کرنا پڑے گا. صحیح. اگر عدت نہیں گزری تو اس سے پہلے پہلے صرف اتنا کہہ دے کہ میں رجوع کرتا ہوں، دو آدمیوں کے سامنے کہہ دے یا اکیلے میں کہہ دے یا بیوی کے ساتھ ویسے ہی ہم بستری کر لیں تو تب بھی وہ رجوع ہو جائے گا، اس کے لیے کوئی مسئلہ، لیکن عدت کے اندر اندر. عدت کے اندر اندر. بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہے جی مشاہد عباسی صاحب کا کراچی سے. بعض احادیث بعض علماء کے بعض محدثین کے نزدیک ضعیف ہوتی ہیں جبکہ دوسرے بعض محدثین کے نزدیک وہی احادیث صحیح ہوتی ہیں، تو یہ کیا مسئلہ ہے سر؟ اس کی وضاحت فرمائیں. دیکھیں حدیث جب ثابت ہو جائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے اور ان کی طرف نسبت جب ثابت ہو جائے پھر تو کسی کے نزدیک بھی صحیح ضعیف وغیرہ نہیں ہوتی. جی البتہ یہ جو کہا جاتا ہے، یہ علماء جو بحث کرتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے یہ صحیح ہے، یہ حدیث پہنچانے والوں کے اعتبار سے ہوتی ہے کہ درمیان میں جو واسطے ہوتے ہیں ان میں سے، مثلا مجھے فلاں نے بتایا، فلاں کو فلاں نے بتایا، فلاں کو فلاں نے بتایا، اب ان میں سے درمیان میں کوئی واسطہ ایسا آ جاتا ہے جو جس کا حافظہ اتنا اعلیٰ درجے کا نہیں ہوتا یا جس سے خلاف مروت کوئی کام صادر ہو جاتا ہے، یا بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ کسی سے اس حدیث کے علاوہ کسی دوسرے موقع پر جھوٹ ایک مرتبہ بھی ثابت ہو جائے، تو ایسے موقع پہ کہتے ہیں فلاں آدمی جو ہے نا وہ ضعیف ہے، اس کا حافظہ کمزور ہے یا اس کا آخر میں جا کے حافظہ کمزور ہو گیا تھا یا اور بہت ساری علتیں ہیں، تو وہ جو فرد ہوتا ہے ایک خاص آدمی درمیان میں واسطہ، اس کے اعتبار سے حدیث کو کہہ دیتے ہیں کہ لہذا اس یہ حدیث بھی ضعیف ہے، تو اس وجہ سے کسی کو ضعیف کسی کو صحیح کہہ دیتے ہیں. باقی اگر نسبت ثابت ہو جائے تو پھر اس کو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہی ہوتا ہے. پھر ایسا بھی نہیں ہے کہ ہر ضعیف حدیث جو ہے نا اس کو چھوڑ دیا جائے، حدیث ضعیف کے اوپر عمل کرنے کی بھی شرائط ہیں کہ کب اس کے اوپر عمل کیا جاتا ہے، یہ ایک فن ہے. لہذا علماء سے پوچھ کر، جیسے علماء کہیں، جن علماء کے اوپر آپ کو اعتماد ہے ان علماء سے پوچھ کر کہ اس حدیث کے اوپر عمل کیا جائے یا نہ کیا جائے، تو پھر عمل کرنا چاہیے اس کو. بہت بہت شکریہ. ملٹی لیول مارکیٹنگ کا سوال آیا ہے، اور یہ سوال کل مفتی عمران مجید صاحب نے کل کی ٹرانسمیشن میں، یعنی گزشتہ کل کی ٹرانسمیشن میں اس کا جواب دیا تھا بڑی ڈیٹیل کے ساتھ، تو اس میں آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں.
اگلا سوال ہے جی محمد یعقوب صاحب کا گرین انڈیا سے، تبلیغی جماعت میں جانا فرض ہے؟ اگر نہیں گیا تو کوئی گناہ ہوگا؟ تبلیغی جماعت میں جانا فرض تو نہیں ہے، البتہ فریضہ ہے. یعنی کسی کا، ہمارے ذمہ داری ہے مسلمانوں کی کہ آپ یہ کام کریں، کیونکہ لوگ مسلسل کوئی نماز نہیں پڑھ رہا، کوئی زکوٰۃ نہیں دے رہا، کوئی حج باوجود استطاعت کے نہیں کر رہا، کوئی گناہوں میں بہت اعلیٰ قسم کے انداز سے مبتلا ہے. جی. تو ان کو وہاں سے ہٹا کر دین کی طرف لانا، نماز کی طرف لانا، روزے کی طرف لانا، یہ مسلمانوں کا فریضہ ہے، یہ ایک اہم ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو ادا کرنا چاہیے ہر کوئی اپنی استطاعت کے مطابق، جس کے پاس جتنا وقت ہے، جو ٹائم ہے، اس کے مطابق کرنا چاہیے، چاہے اپنے گھر میں کرے، چاہے جماعت میں جا کر کرے، چاہے مسجد میں جا کر کرے، چاہے ویسے ہی انفرادی طور پر کرے، یہ ہر آدمی کا فریضہ. خاص تبلیغی جماعت کے ساتھ نکلنا اور خاص اسی انداز سے کام کرنا، یہ کوئی فرض نہیں ہے. فرض بس اصل مقصد ہے کہ لوگوں کو دین کی طرف لایا جائے، وہ مقصد کسی طرح بھی پورا ہو جائے تو آپ کو کرنا چاہیے. مقصد وہ ہے اور یہ ایک ذریعہ ہے اور بڑا اہم ذریعہ ضرور ہے، لیکن وہ یہ بات ہے کہ مقاصد پہ اصرار کرنا چاہیے، ذرائع پہ اصرار نہیں کرنا چاہیے. سیف انصاری صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، کیا ہم تبلیغی جماعت میں جا کر پہلی صف میں فرض نماز ادا کر سکتے ہیں؟ ہم نے بڑوں سے سنا ہے کہ جماعت میں جانا ہو، یعنی اب سفر میں اگر ہوں، تو پہلی صف میں فرض نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اپنے مقام پر پہلی صف میں فرض نماز ادا کر سکتے ہیں، کیا یہ صحیح؟ یہ دیکھیں، یہ جو حکم ہے بڑوں نے جو فرمایا ہے، یہ مطلق نہیں ہے، ایسا عام نہیں ہے کہ آپ کے لیے سرے سے جماعت میں نکل کر پہلی صف میں نماز پڑھنا جائز ہی نہ ہو. جی. ایسا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ مسجد پوری ہے اور اس کے اندر چھوٹی سی مسجد ہے، پہلی صف کے اندر مثلاً 20-25 آدمی آتے ہیں، ان میں سے 12 آدمی تو جماعت والے ہیں، یہ کیونکہ سارا دن مسجد میں رہتے ہیں، تو اگر صف اول میں یہی بیٹھ جائیں گے تو محلے والے جب آتے ہیں تو ان کو صف اول میں جگہ نہیں ملے گی، تو وہ اس کو دل میں ایک برا سمجھیں گے. جی. ان کو تکلیف ہوگی، تو ان کو تکلیف سے بچانے کے لیے ہمارے اکابر نے کہا کہ آپ اگر جماعت والے ہیں تو پیچھے ہٹ کے بیٹھ جایا کریں، ان کو محلے والوں کو جگہ دے دیں. باقی اگر بڑی مسجد ہے، جیسے ہمارے جامعہ کی مسجد ہے، اس کے اندر 100 آدمی پورا آ جاتا ہے، تو اس میں 12 آدمی اگر باہر سے آ کے بیٹھ بھی گئے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. تو بڑی مسجد ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، چھوٹی مسجد ہے اور وہ بھی ایسی مسجد جس کے اندر محلے کے لوگ صف اول میں نماز پڑھنے کے شوقین بھی ہوں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو دھکا دے دے کہ آگے کرنا پڑتا ہے لیکن صف اول میں نہیں جاتے، تو ایسی صورت کے اندر آپ کو مسجد میں صف اول میں پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، پڑھنی چاہیے، صف اول کا ثواب بہت بڑا ہے. لیکن اگر دیکھیں آپ کہ محلے کا آدمی آیا ہے اور اس کی خواہش یہ ہے کہ میں صف اول میں کھڑا ہوں اور صف اول میں آپ لوگ کھڑے ہوئے ہیں جماعت والے، تو آپ کو ہٹ کر اس کو جگہ دے دینی چاہیے، یہ زیادہ بہتر ہے. بہت بہت شکریہ جی. فاروق صاحب ملائیشیا سے پوچھتے ہیں، کیا ہر روز کے اعمال میں تہجد کے بعد سورہ بقرہ کی آخری آیتیں، سورہ روم، سورہ یاسین، سورہ دخان، سورہ محمد، سورہ فتح، سورہ جمعہ، سورہ رحمان، سورہ واقعہ، سورہ ملک، سورہ مزمل، سورہ مدثر، سورہ فجر اور آخری سورتیں پڑھ سکتے ہیں؟ پورا قرآن ہی پڑھ دیا ہے جنہوں نے ماشاءاللہ، لیکن کسی نے کہا ہے ان کو کہ اتنا پڑھنا صحیح بھی نہیں. دیکھیے، اتنا پڑھنا صحیح تو ہے، اتنا پڑھنا آپ کے لیے ممکن نہیں ہے. اگر آپ یہی کرتے رہیں گے تو پھر اور کوئی کام نہیں ہوگا، بس یہی کام ہوگا. اگر کسی کے پاس اتنا وقت ہے اور وہ بالکل فارغ ہے، اس کو اور کوئی کام دھندہ نہیں ہے، تو اس کو اتنا پڑھنا چاہیے، اس سے بھی زیادہ پڑھنا چاہیے، ہر وقت تلاوت کرنی چاہیے. لیکن یہ جو ساری چیزیں ہیں، اگر کسی کو کہیں گے کہ یہ پڑھنا روزانہ ضروری ہے، یا یہ پڑھنا جو ہے نا وہ آپ کے لیے کسی مرید کو کہہ دیا جائے یا کسی شاگرد کو کہہ دیا جائے، تو اس کو تکلیف مالا یتاق دینا ہے، کیونکہ یہ تقریباً 4-5 پارے بن جائیں گے، تو 4-5 بارے پڑھنا کو آسان کام نہیں ہوتا ہے. ہاں، البتہ جتنی فرصت ہو، جو آپ کو اچھی طرح سے یاد ہو ان صورتوں میں سے، اس کو چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں، کسی ایک جگہ بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ پڑھنے کو ضروری نہیں سمجھنا چاہیے. مسنون اعمال وہ کسی وقت بھی کر سکتے ہیں. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف مواقع پر ترغیبات وارد ہوئی ہیں، ان کا کبھی بھی یہ مقصد نہیں ہے کہ ساری چیزیں آج ہی ہر روز پڑھی جائیں. جی. وہ یہ کبھی یہ پڑھ لی، کبھی وہ پڑھ لی، کبھی وہ پڑھ لی، ایسا ہوتا ہے. اور روزانہ کے جو اعمال ہیں وہ بہت مختصر سے ہیں، ان مختصر اعمال کو تو روز پڑھا جائے. باقی یہ کہ سورہ کہف پڑھنی ہے، سورہ جمعہ پڑھنی ہے، سورہ تبارک الذی پڑھنی ہے، یہ اگر کسی کے پاس وقت ہے تو پڑھے، نہیں وقت ہے تو کوئی حرج نہیں. بہت بہت شکریہ جی. مفتی عابد شاہ صاحب کی خدمت میں جاؤں گا. سر، سوال ہے اسلام آباد سے، اور یہ مسئلہ ویسے بھی آپ بتا دیں کہ یہ جو ٹیلی فون کال پہ نکاح کا مسئلہ ہے، یہ آپ ادھر نہ دیکھیں، یہ ادھر نہیں، یہ کیسے ہوگا؟ مطلب کانفرنس کال پہ جو نکاح ہوتا ہے، لڑکی وکیل بناتی ہے، لڑکا کسی کو وکیل بناتا ہے، پھر وہ
अगर कारी साहब जो निकाह पढ़ा रहे हैं वो ऐसे दो गवाहों को बिठा लें जो उनको जानते ही नहीं हैं उनकी मौजूदगी में, तो इसका क्या शरायत है और कैसे ये निकाह दुरुस्त होगा, ये कॉन्फ्रेंस कॉल वाला निकाह जो है टेलीफोन? लेकिन जी निकाह एक कॉन्ट्रैक्ट है जी, और जिस तरह हम सेल परचेज़ का एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क ये है कि सेल परचेज़ के कॉन्ट्रैक्ट में शरीयत ने गवाहों की कोई शर्त नहीं रखी जी, तो इसलिए उसकी तो फोन पर बिल्कुल इजाज़त दे दी गई है और किसी किस्म की शर्त उस पर नहीं लगाई गई है। इस वक्त जितने भी मजामे फ़िक़िया हैं उन्होंने इसकी गुंजाइश दी है, फ़ोन के ज़रिए बाय कर सकते हैं। लेकिन निकाह में अगर ये जो स्काइप वगैरह का होता है उसमें तस्वीर भी आ रही होती है और आवाज़ भी आ रही होती है, तो किसी हद तक उसमें धोखे का ये इम्कान ख़त्म हो जाता है। लेकिन आम जो कॉल है उसमें फुकहा लिखते हैं असौत व तुशबेहु सौत, कि आवाज़ जो है वो आवाज़ के मुशाबे हो जाती है। फिर ये सालों में ज़िंदगी में एक बार इस तरह का कोई मामला होता है निकाह का, तो इसके लिए आम हालात में इसको यानी मशवरा इसका नहीं दिया जाता है। मशवरा इसका दिया जाता है कि फ़ोन पर सिर्फ वकील बना लिया जाए, मसलन लड़की की तरफ से फ़ोन पर किसी को दूसरी जानिब वकील बना दिया जाए कि वो उसका निकाह कर दे, या दुल्हा जो है वो अपना किसी को वकील बना दे और उस वकालत के ऊपर किसी किस्म के गवाह बनाना ज़रूरी नहीं है, बाद में वो वकील दूसरी जानिब के साथ इजाब कबूल ऐसी मजलिस में कर ले कि उसी मजलिस में गवाह मौजूद भी हों, तो इस तरह बेगुबार तौर पर निकाह हो जाएगा। बहरहाल अगर इसमें भी मुश्किलात हों और इस तरह से निकाह किया जाए कि उस मजलिस स्पीकर आन हो और उस मजलिस में दो गवाह मौजूद हों और दूसरी मजलिस में भी दो गवाह मौजूद हों, तो निकाह हो जाएगा, इस तरह गुंजाइश मौजूद है, निकाह हो जाएगा जी। बहुत बहुत शुक्रिया। और अगला सवाल है आपकी खिदमत में रियाज से नवीद साहब का, क्या मेरी रज़ाई बहन की बेटी से मेरे सौतेले भाई का निकाह हो सकता है? जी हो सकता है, बिलखसूस अगर वो आपकी ऐसी रज़ाई बहन हो कि आपने उसकी वालदा का दूध पिया हो, उन्होंने आपकी वालदा का दूध ना पिया हो। जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और अगला सवाल भी आपकी खिदमत में नाजरा साहिबा कैंडिया से, कहती हैं कुरान मजीद को तेज़ आवाज़ से पढ़ना बेहतर है या फिर आहिस्ता आवाज़ से पढ़ना ज़्यादा मुनासिब है? अगर हम तेज़ आवाज़ से कुरान पढ़ें और घर के अफराद उसे तवज्जो से ना सुने तो क्या पढ़ने वाला गुनाहगार होगा? जी कुरान पाक आम हालात में ऐसी मोतदिल आवाज़ से पढ़ना चाहिए कि ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ हो और ना ही बिल्कुल आहिस्ता आवाज़ हो। अलबत्ता ये बुलंद आवाज़ से या मोतदिल आवाज़ से भी उस वक्त पढ़ सकते हैं जबकि पास में आसपास में कोई इबादत में नमाज वगैरह में या आराम में मशगूल ना हो। अगर कोई आदमी आसपास में मौजूद है और वो मशगूल है नमाज वगैरह में या अपने आराम में और उसके आराम में खलल आ सकता है, तो ऐसी सूरत में सिर्रन यानी आहिस्ता आवाज़ में तिलावत कर लेना ये बेहतर होगा। वरना तो अगर वो अपनी किसी मशगूलियत की वजह से नहीं सुन पाएगा और दूसरा आदमी बुलंद आवाज़ से पढ़ेगा तो ये बुलंद आवाज़ से पढ़ने वाला गुनाहगार होगा, तो इस वजह से ऐसी सूरत में आहिस्ता आवाज़ से पढ़ना ज़रूरी है, आहिस्ता आवाज़ से पढ़ना चाहिए। बहुत शुक्रिया। बिनते अब्दुल्ला साहिबा का सवाल है, अगर सिर्फ अस्तग़फिरुल्लाह या अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह पढ़ लें तो क्या कसरत से इस्तग़फार करने का हुक्म पूरा हो जाएगा, या अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह ये पूरा पढ़ना चाहिए? जी इस्तग़फार का जो सीगा हदीस में मासूर है वो तो यही है, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। तो आम हालात में तो आदमी को इस पूरे का वेद रखना चाहिए। बहरहाल अगर कोई मुख्तसरन इस्तग़फार का सीगा कह देता है अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह जैसे इन्होंने लिखा है, तो उससे भी इस्तग़फार की जो कसरत मतलूब है वो मकसद हासिल हो जाए। हो जाएगा जी। मुश्ताक मुनव्वर साहब मकबूज़ा कश्मीर से पूछते हैं, यहाँ इस्लामिक बैंकिंग का निज़ाम नहीं है कश्मीर में, मकबूज़ा कश्मीर में, तो अगर पैसों की अशद शदीद ज़रूरत पड़े तो क्या बैंक से कर्ज़ा ले सकते हैं सूदी बैंक? जी आम हालात में तो सूदी कर्ज़ा लेने की गुंजाइश नहीं है, इल्ला ये कि एक आदमी ऐसे इस्तिरारी हालात में मुब्तला हो जाए कि उसको किसी और तरफ से कर्ज़ा ना मिले और कर्ज़ा वो एक ऐसी ज़रूरत के लिए ले जो हवाइज असलिया में से हो, यानी बिल्कुल बुनियादी जो ज़िंदगी की ज़रूरियात है, खाने पीने तक को उसके पास कुछ नहीं है जी, या रहने को कुछ भी नहीं है, कोई इंतज़ाम नहीं है, तो ऐसी मजबूरी की सूरत में वो ले अगर ले ले तो उम्मीद है कि उसका गुनाह कम होगा। बहरहाल उस सूरत में भी इस्तिग़फ़ार वगैरह करना ज़रूरी होगा। ज़रूरी होगा, बहुत शुक्रिया। सुफियान नदवी साहब कहते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस में क्या बुराई है सर, अगर थोड़ा थोड़ा पैसा मिलाने से किसी की बड़ी बीमारी का इलाज हो जाता है किसी गरीब की और मरीज़ ज़्यादा खर्च के वो से बच जाता है तो मौली साहबान को क्या मसला है सर, बताएँ ना।
اصل میں ہیلتھ انشورنس کا جو کنٹریکٹ ہوتا ہے اس کنٹریکٹ میں سود بھی ہوتا ہے، اس میں جوا بھی، قمار جس کو کہتے ہیں وہ بھی ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے اس کی گنجائش نہیں دی جاتی ہے۔ جہاں تک انہوں نے اس فائدے کا ذکر کیا ہے کہ اس میں تھوڑا تھوڑا پیسہ دینے سے کسی غریب کے علاج معالجہ کی سہولت اس کو حاصل ہو جاتی ہے، تو یہ ایک ایسی مصلحت ہے کہ اس مصلحت کو شریعت نے کل عدم قرار دیا ہے۔ اگر ایسی مصلحتوں کا اعتبار ہوتا تو ہر چیز میں، جیسے سود میں، چوری میں، رشوت میں، ہر چیز میں فائدہ ہے کسی نہ کسی درجے میں، تو اس طرح تو ان ساری چیزوں کو ایجاد، تو شریعت میں صرف مقصد کو نہیں دیکھا جاتا بلکہ اس کا جو طریقہ کار ہے اس کو بھی دیکھا جاتا ہے۔ تو اگر امداد باہمی کا کوئی ایسا طریقہ کار اختیار کیا جائے جو شریعت کے اصولوں کے مطابق ہو تو کوئی اس سے منع نہیں کرتا، لیکن ہیلتھ انشورنس کا جو یہ طریقہ کار ڈیزائن کیا گیا ہے اس میں طریقہ کار شریعت کے اصولوں کے مطابق نہیں ہے، اس وجہ سے علماء اس سے منع کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ جی، بہت شکریہ۔ ابو عتیق صاحب سرگودا سے پوچھتے ہیں، سگریٹ کی جو کمپنی ہے اس میں کام کرنے کی گنجائش ہے؟ مسئلہ تو نہیں؟ جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، گنجائش ہے۔ مفتی نوید اللہ صاحب، سر محمد انصار صاحب بنگلہ دیش سے پوچھتے ہیں، جنازہ لے جاتے ہوئے 40 قدم کا اہتمام کیا جاتا ہے، تو کیا اس کا کوئی ثبوت ہے؟ جی ہاں، 40 قدم تک جنازے کو یہ کندھا دینا یہ منقول ہے، اور اس بارے میں حدیث میں بھی آتا ہے کہ اسے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، تو فقط اس حد تک ثابت ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ کچھ اور چیزیں بھی ثابت مانتے ہیں، کسی کسی جگہ یہ بھی رواج ہے کہ 40 قدم تک لے جا کے پھر اس کو رکھتے ہیں اور اس کو مستقل ثواب سمجھتے ہیں، پھر اٹھاتے ہیں، اور کسی جگہ اس طرح ہے کہ 40 قدم تک رکھنے کے بعد اس کو میت کے لیے اسال ثواب کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ تو بات وہی ہے کہ فقط وہ پہلی بات جو میں نے عرض کی ہے وہ ثابت ہے، جو لوگوں کی جانب سے بقیہ اضافات ہے ان کی شرعاً کوئی اصل نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ اگلا سوال ہے عبداللہ اورکزئی صاحبہ نیچے ہیں ادھر، یہ سوال بھی اسی قسم کا ہے، چونکہ زوجہ ظفر اقبال صاحبہ مظفر گڑھ سے، یہ دو وہ سوال بھی چونکہ اس کے ساتھ ہے، تو وہ دونوں سوال یہ ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے، کیا ناخن کاٹنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اور وہ یہ پوچھتی ہیں کہ اگر بیماری کی وجہ سے آنکھوں سے بہت زیادہ پانی بہہ رہا ہے تو کیا اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ ناخن کاٹنے سے تو وضو نہیں ٹوٹتا، باقی آنکھوں میں اگر پانی ہے وہ پانی کس وجہ سے ہے؟ بسا اوقات اس میں دانے ہوتے ہیں یا اور پانی گندا جو ہوتا ہے وہ نکلتا ہے، تو اس کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے جب زیادہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور اگر فقط آنسو ہے، جس طرح کہ بسا اوقات زکام ہوتا ہے تو آنسو نکلتے ہیں، تو اس سے نہیں ٹوٹتے، اس سے نہیں ٹوٹتا۔ بہت بہت شکریہ۔ محمد نور صاحب قطر سے، کیا مرد حضرات اسٹیل کی انگوٹھی پہن سکتے ہیں؟ یہ چاندی کی ہے سر، جی مرد حضرات کے لیے اسٹیل کی انگوٹھی پہننا جائز نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ عمر عرفان صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، کسی آدمی سے جانے انجانے میں چوری ہو جائے تو اس مال کا اب کیا کرے؟ وہ مال اگر اس کا مالک معلوم ہو کہ جس سے چوری کی ہے وہ شخص معلوم ہے تو اسی کو واپس کر دے، اور اگر معلوم نہیں ہے اور تلاش کے باوجود بھی کوئی علم نہیں ہوتا تو ان کی طرف سے کسی غریب کو صدقہ کر کے دے دیں، اور کبھی اگر وہ مل جاتے ہیں تو پھر ان کو ادائیگی کرنا وہ لازم ہے۔ لازم ہے جی۔ بہت بہت شکریہ تینوں معزز مکرم مہمانوں کا۔ اور سوال میرا خیال ہے ایک باقی ہے ابھی، لیکن وہ سوال اب یہ پوچھ لیتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ نمازی کے سامنے، بس اگر سردیاں آ رہی ہیں، ہیٹر لگا لیتے ہیں نمازی کے سامنے، تو کیا نماز میں کوئی فرق تو نہیں آتا سر؟ نہیں، نماز پڑھنا صحیح ہے۔ بعض لوگوں کو یہ وہم ہو سکتا ہے کہ چونکہ آگ سامنے جل رہی ہو تو علماء نے منع کیا ہے، تو وہ آگ ایک خاص طریقے سے آتش دان میں جب وہ جلتی ہے جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں مجوسی، تو وہ اس کے سامنے جو ہے وہ نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ یہ اس طرح کی آگ نہیں، اور خاص کر سردیوں میں جب ضرورت بھی پڑتی ہے تو نماز پڑھ سکتے ہیں، البتہ بہتر یہ ہے کہ اس کو اگر ایک طرف کر دے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ وہ جو انگیٹھی میں آگ جلاتے ہیں لکڑیوں کے ساتھ، انگارے وغیرہ جلا کے رکھتے ہیں، پرانے زمانے کے ہیٹر، جو دیسی ہیٹر، تو وہ سامنے تو وہ نہیں رکھنا چاہیے؟ اس میں بھی دیکھیں، مشابہت اس وقت لازم آتی ہے جس طرح مجوسی ایک خاص حیثیت سے وہ آگ رکھ کے جیسے تندور میں جلاتے تھے وہ یا تشدان میں رکھتے ہیں، تو اس کی عبادت کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اگر اس حیثیت پر نہ ہو تو پھر وہ ممنوع نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ جی، جزاکم اللہ۔ اور انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی آپ کے بہت سارے نئے سوالات کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔